खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आयसक है। मेरा ताल्लुक़ गुजरनवाला से है और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर कर सकूँ। आप जितने खुशखबरी प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। और आज हम एक नए मौजू को बाइबल मुकद्दस में से डिस्कस करेंगे। एक नया पैगाम आपके सामने मैं लेकर आया हूँ ताकि हम खुदा के कलाम की तफहीम हासिल करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें। और आज का जो पैगाम है वो है 4 काइंड्स ऑफ पीपल, 4 तरह के लोग। आए इसके लिए खुदा के मुकद्दस कलाम की तिलावत सुने। खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम में से पढ़ेंगे रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 8वां बाब और उसकी 9वीं आयत से शुरू करके 11वीं आयत के आखिर तक तिलावत की जाएगी। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 8वां बाब 9वीं आयत से शुरू करके 11वीं आयत तक खुदा के मुकद्दस कलाम में लिखा है, लेकिन तुम जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो, बशर्ते कि खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। मगर जिसमें मसीह का रूह नहीं वो उसका नहीं। और अगर मसीह तुम में है तो बदन गुनाह के सबब से मुर्दा है, मगर रूह रास्तबाजी के सबब से ज़िंदा है। और अगर उसी का रूह तुम में बसा हुआ है जिसने यीशु को मुर्दों में से जलाया, तो जिसने मसीह यीशु को मुर्दों में से जिलाया वो तुम्हारे फ़ानी बदनों को भी अपने और उस रूह के वसीले से ज़िंदा करेगा जो तुम में बसा हुआ है। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हमें से हर एक को बड़ी बरकत मिले, आमीन। आज हम एक ख़ास मौजू पर खुदा के कलाम में से एक ख़ास अनवान पर मैं आपके साथ बात करना चाहता हूँ, और वो ये है कि हम 4 तरह के लोग हैं, 4 तरह के मुख्तलिफ लोग होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो बात है वो ये है कि कैसे हम रूहानी बन सकते हैं। ये सवाल है कि कैसे रूहानी बना जाए। तो बहुत दफ़ा जब किसी से लोग आम तौर पर सवाल जवाब होता है तो लोग कहते हैं कि फ़लाँ शख्स बहुत रूहानी है, वो रूहानी नहीं है, वो रूहानी है, या इसी तरह की बेशुमार बातें। लेकिन आज हम बाइबल मुकद्दस की बुनियाद पर जानेंगे कि रूहानी शख्स कौन है और कैसे रूहानी बना जा सकता है। चूँकि रूहानी बनना ये कैसे मुमकिन है, या कैसे इंसान या आदमी या लोग फतवा जारी करते हैं कि ये रूहानी है और ये रूहानी नहीं है। कई बार कुछ लोग जो हैं उनके साथ ये मसला दरपेश होता है कि वो अपने आप को बहुत सुपर रूहानी समझते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा रूहानी हूँ, और दूसरे मेरे हिसाब से इतने रूहानी नहीं हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, आज की पहली बात ये है, 4 तरह के लोग हैं। पहले नंबर पर नेचुरल मैन, यानी कि फितरी आदमी, जैसे हम सब आदमी या इंसान हैं। और आम आदमी या फितरी आदमी या जैसे सारी दुनिया के लोग हैं, आम आदमी, फितरी आदमी, इंसान जो है वो खोया हुआ है। ही इज़ लॉस्ट। उसे खुदा का पता नहीं है, उसे खुदा के मंसूबों का पता नहीं है। कोई भी इंसान जो मसीह को नहीं जानता, जिसे यीशु मसीह का नहीं पता है, वो खोया हुआ है, वो गुनाह में मुर्दा है। उसे इल्म नहीं है बाइबल क्या है, उसे इल्म नहीं है कि रूहुल कुद्दस क्या है, उसे इल्म नहीं है कि यीशु मसीह कौन है। और बेशुमार दुनिया के अंदर ऐसे लोग हैं जो सिर्फ फितरी इंसान हैं, खोए हुए हैं, यीशु मसीह से दूर हैं, या उन्होंने यीशु मसीह के बारे में सुना नहीं है। यहूदा के ख़त में उसकी 19वीं आयत में पढ़ें तो यहाँ पर लिखा है, ये वो आदमी है जो तफरके डालते हैं और नफसानी हैं और रूह से बेबहरा हैं। यानी कि ये आदमी तफरके डालने वाले हैं, नफसानी हैं,
روح سے بے بہرا ہیں، انہیں خدا کے روح کا تجربہ نہیں ہے، انہیں کوئی علم نہیں ہے کہ روحانی زندگی کیا ہوتی ہے، چونکہ یہ کھوئے ہوئے ہیں، یہ دنیا دار لوگ ہیں، دنیا کے لوگ ہیں، ان کا اور یسوع مسیح کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو پہلی طرح کے لوگ جو ہیں وہ نفسانی لوگ ہیں یا فطری لوگ ہیں، دنیا دار لوگ ہیں، انہیں خدا کے روح کی باتوں کا پتہ نہیں ہے، انہیں اسپرچول روحانی باتوں کا قطعاً علم نہیں ہے، انہیں نہیں پتا بائبل کیا سکھاتی ہے، انہیں نہیں پتا کہ بائبل کی آیتوں کو کیسے سمجھنا ہے، وہ نہیں جانتے کہ بائبل کی آیتوں کا مقصد کیا ہے، وہ نہیں جانتے کہ خدا کا منصوبہ، خدا کا پلان کیا ہے، انہیں نہیں پتا کہ روحانی چیزیں کیا ہوتی ہیں، انہیں خدا کے بارے میں، خدا کی چیزوں کے بارے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، ان کی زندگی ایک الگ زندگی ہے، وہ اپنے طور پر جی رہے ہیں۔ اور ابھی آپ نے کلام مقدس میں سے رومیو کے خط میں سنا کہ خدا کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے کہ لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہو، مگر جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں، اور اگر مسیح تم میں ہے تو بدن تو گناہ کے سبب سے مردہ ہے مگر روح راست بازی کے سبب سے زندہ ہے۔ ظاہر ہوا لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو۔ جسمانی انسان کو خدا کے روح کا پتہ نہیں ہے، جسمانی انسان کو خدا کی باتوں کا پتہ نہیں ہے، وہ بائبل کی آیتوں کو نہیں سمجھ سکتا، وہ ایک سمجھ لے کہ اس کے نزدیک خدا کے کلام کی باتیں بالکل بیوقوفی کی باتیں ہیں، اس کے نزدیک خدا کی باتوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اسے خدا کی باتوں کا علم نہیں ہے کوئی بھی۔ اور اگر آپ زبور 6 پڑھیں تو وہاں پر زبور پہلے کی 6 آیت میں خدا کا بندہ کہتا ہے کیونکہ خداوند صادقوں کی راہ جانتا ہے پر شریروں کی راہ نابود ہو جائے گی، ان کی راہ نابود ہونے والی ہے، انہیں یہ انڈرسٹینڈ نہیں کرتے کہ خداوند یسوع مسیح کے آنے کا مقصد کیا تھا، ان کی راہ فرق راہ ہے، خدا کے لوگوں کی راہ فرق ہے، کیونکہ خداوند صادقوں کی راہ جانتا ہے پر شریروں کی راہ نابود ہو جائے گی، انہیں کوئی پتہ نہیں خدا کے منصوبوں کا، وہ کچھ خدا کے بارے میں نہیں جانتے ہیں، ان کی راہ اپنی ہے، وہ خدا کی راہوں سے ناواقف ہیں، خدا کی باتوں کو نہیں جانتے ہیں۔ اس لیے یہ جو نفسانی یا فطری انسان ہے دنیا کے اندر جو لوگ گھوم پھر رہے ہیں، انہیں خدا کے مکاشفات کا علم نہیں، یہ نہیں جانتے کنواری سے پیدائش کیسے ہو سکتی ہے، یہ نہیں جانتے کہ کیسے صلیب پر کوئی مر کر زندہ ہو سکتا ہے، ان لوگوں کو نہیں پتا۔ کلام میں لکھا ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ انہیں صلیب کے پیغام کا علم نہیں، انہیں نہیں پتا کہ کنواری حاملہ ہو سکتی ہے اور بیٹا ہو سکتا ہے، یہ روحانی طور پر مردہ ہیں، ڈیڈ ہیں، اور انہیں کوئی خدا کے بارے میں علم نہیں ہے، خدا کی باتوں کا تجربہ نہیں ہے۔ تو میرے عزیزو، یہ لوگ جو ایسے لوگ ہیں یہ خدا سے دور لوگ ہیں، خدا کے منصوبوں کا انہیں علم نہیں ہے، یہ خدا کی باتوں کو نہیں جانتے ہیں۔ تو پہلی طرح کے لوگ اس دنیا کے اندر جہاں پر ہم رہ رہے ہیں، یہاں پر فطری انسان عام یعنی کہ نفسانی ٹائپ لوگ ہیں جنہیں کوئی خدا کے کلام کی سمجھ نہیں ہے اور وہ گناہ کے قبضے کے اندر ہے، انہیں خدا کے باتوں کا کوئی علم نہیں ہے۔ دوسری طرح کے لوگ اس دنیا کے اندر جو ہیں وہ ہیں اسپرچول پیپل، یعنی کہ خدا کے لوگ یا روحانی لوگ۔ تو کلام مقدس میں بھی آپ نے سنا کہ رومیو 9 باب میں 8ویں باب میں، لیکن تم جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہو، بشرطے کہ خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہو، مگر جس میں مسیح کا روح نہیں وہ اس کا نہیں، اور اگر مسیح تم میں ہے تو بدن تو گناہ کے سبب سے مردہ ہے مگر روح راست بازی کے سبب سے زندہ ہے، اور اگر اسی کا روح تم میں بسا ہوا ہے جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، تو جس نے مسیح یسوع کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنے اس روح کے وسیلے سے زندہ کرے گا جو تم میں بسا ہوا ہے۔ یہ اسپرچول پیپل یا روحانی آدمی جو ہیں میرے عزیزو، یہ
خدا کا روح اس کے اندر ہے. یہ خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں، کیونکہ جب ہم یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا قبول کرتے ہیں تو خدا کا روح ہمارے اندر آتا ہے. خدا کا روح ہمیں قائل کرتا ہے. خدا کا روح ہمیں ریجنریٹ کرتا ہے، نئے سرے سے پیدا کرتا ہے کہ ہم اس کے بیٹے یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا مانیں. اور بہت سارے دنیا کے اندر لوگ یسوع مسیح کو اس لیے خدا کا بیٹا ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کیونکہ ان کے اندر خدا کا روح نہیں ہے. وہ خدا کے روح سے ناواقف لوگ ہیں. اور روحانی انسان، یہ اسپرچویلٹی یا اسپرچول آدمی کون ہے، کیسے روحانی بنا جا سکتا ہے؟ یہ ایک رات کا کام نہیں ہے کہ ایک فوراً کوئی بندہ جو ہے وہ روحانی بن جاتا ہے. ایسے نہیں ہوتا. روحانی انسان میچور انسان ہے. روحانی باتوں کا اسے علم ہے. وہ روحانی باتوں کو پرکھتا ہے. کہتے ہیں کہ ڈسرنمنٹ، اس کے اندر پرکھ ہوتی ہے. روحانی وہ ہے جسے پرکھ ہے. میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ ایموشنلزم کے قائل ہیں. انہیں روحانی، وہ صرف روحانی کو سمجھتے ہیں کہ جو بہت نعرے مارتا ہے وہ روحانی ہے، یا جو بہت زیادہ شو آف کرتا ہے وہ روحانی ہے. اگر آپ روحانی ہیں، اگر خدا کا روح آپ میں بسا ہوا ہے تو آپ کو پرکھ کی روح ہونی چاہیے. روحانی انسان کی یاد رکھیں یہ نشانی ہے کہ وہ پرکھ سکتا ہے. لوگوں کو پرکھنے کا اسے پتہ ہوتا ہے. خدا ہم سب کو روحانی دیکھنا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس آپ کی زندگی کے اندر پرکھ کی روح ہونی چاہیے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیسے خدا کے لوگ جو ہیں وہ زندہ رہتے ہیں، یا کہ خدا کے لوگوں کا طریقہ کار کیا ہے. تو یہ اسپرچول پرسن جو ہے یہ روحانی طور پر میچور ہے. میچور کرسچن کو ہم اسپرچول کہتے ہیں، یعنی کہ روحانی مسیحی کہتے ہیں، روحانی آدمی کہتے ہیں. یعنی کہ بظاہر وہ کتنا شور ڈال رہا ہے، بلکہ اس کی شناخت یہ ہے کہ وہ ایمان میں کتنا میچور ہے، مسیحیت کے اندر کتنا میچور ہے، بائبل کو کتنا سمجھتا ہے، خدا کے روح کا پرکھ کا کتنا اس کو پتہ ہے، کیسے وہ پرکھتا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ روحوں کو آزماؤ کہ کون سی خدا کی طرف سے ہے اور کون سی روح خدا کی طرف سے نہیں ہے. صرف یہ کام اسپرچول لوگ کر سکتے ہیں، میچور لوگ کرتے ہیں، جو روحانی طور پر میچور ہیں، جنہیں پرکھ ہے کہ روحانی آدمی کی نشانی کیا ہے. تیسری طرح کے لوگ اس دنیا کے اندر جو ہیں وہ ہیں جنہیں ہم بیبی کرسچن کہتے ہیں، یعنی کہ ایمان میں نابالغ. بہت سارے مسیحی لوگ جو ہیں وہ نابالغ بھی ہیں، یعنی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نئے ایمان لاتے ہیں اور انہیں گہری سچائیوں کا علم نہیں ہوتا ہے، اور انہیں آپ سمجھ لیں کہ دودھ پینے والے مسیحی کہا جا سکتا ہے. عبرانیوں کے خط کے اندر اگر آپ پڑھیں تو پالوس رسول یہاں پر عبرانیوں کے خط کے اندر نصیحت کرتے ہیں اور کلیسیا کو وہ جو اپنے ان کے سننے والے ہیں ان کو تھوڑا انتباہ کرتے ہیں. اس کے بارے میں ہمیں بہت سی باتیں کہنا ہے جن کا سمجھانا مشکل ہے، اس لیے کہ تم اونچا سننے لگے ہو. وقت کے خیال سے تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا، مگر اب اس بات کی حاجت ہے کہ کوئی شخص خدا کے کلام کی ابتدائی اصول تمہیں پھر سکھائے، اور سخت غذا کی جگہ تمہیں دودھ پینے کی حاجت پڑ گئی. یہاں پالوس رسول وارن کرتے ہیں، انتباہ کرتے ہیں، خبردار کرتے ہیں عبرانیوں کے جو جتنے ان کے مخاطبین ہیں، ان سے کہتے ہیں کہ ہمیں بہت سی باتیں تم سے کرنا ہے جن کا سمجھانا مشکل ہو گیا ہے. روحانی آدمی ہونا چاہیے، تمہیں روحانی ہونا چاہیے تھا. لکھا کہ تم اونچا سننے لگے ہو، وقت کے خیال سے تو تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا، مگر اب اس بات کی حاجت ہے کہ کوئی شخص
खुदा के कलाम के इब्तदाई असूल तुम्हें सिखाए। इससे जाहिर हुआ कि मिच्योर वो आदमी है जिसे खुदा के कलाम की बातों की समझ है। मिच्योर वो है जो खुदा के कलाम को जानता है। और बेबी क्रिश्चियन या नया ईमानदार या जिसे कलाम की पूरी समझ नहीं है, लिखा है कि अब फिर ये हाजत आ गई कि तुम्हें सख्त ग़िज़ा की बजाय दूध पीने की हाजत पड़ गई। यानी कि ये जो नाबालिग क्रिश्चियन हैं या ये जो नए नए ईमानदार हैं, उनके लिए ये है कि वो दूध पीने वाले हैं। जैसे दूध पीने की हाजत पड़ गई, क्योंकि दूध पीते हुए को रास्तबाजी के कलाम का तजर्बा नहीं होता। रूहानी शख्स वो है जिसे रास्तबाजी के कलाम का तजर्बा है, और नाबालिग क्रिश्चियन वो है जिसे इसका तजर्बा नहीं है, इसलिए कि वो बच्चा है। नया ईमानदार वो है जो अभी रूहानी तौर पर उससे ज़्यादा पेचीदगियों का कलाम की बातों की समझ नहीं है। और लिखा कि और सख्त ग़िज़ा पूरी उम्र वालों के लिए होती है, जिनके हवास काम करते करते नेको बद में तमीज़ करने के लिए तैयार हो गए हैं। यहाँ पर बड़ी खूबसूरत बात पौलुस रसूल सिखाना चाहते हैं, और वो ये है कि बड़ा फ़र्क वाज़ेह है। रूहानी वो हैं जिन्हें कलाम की बातों की समझ है, जो तजर्बाकार हैं, और नाबालिग वो हैं या बच्चे क्रिश्चियन वो हैं जो अभी खुदा के कलाम की बातों को पूरा नहीं समझते। और सख्त ग़िज़ा पूरी उम्र वालों के लिए, यानी कि ईमानदार जो स्पिरिचुअल क्रिश्चियन है, जिसे हम स्पिरिचुअल कहते हैं, उसकी ये निशानी है कि वो खुदा के कलाम की बातों को नेक और बद में इम्तियाज़ करना उसे आता है। आज पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे लोग बेबी क्रिश्चियंस हैं। इस पैगाम के ज़रिए से मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे आज भी इब्तदाई चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं। आपको मिच्योर ईमानदार होना चाहिए। अगर आप समय सवाल किया रहता है कि स्पिरिचुअल कितने हैं, तो स्पिरिचुअल की निशानी, रूहानी की निशानी ये है कि आपको नेको बद में इम्तियाज़ करना आना चाहिए। कितने तेज़ हो गए हैं, कितनी आपको कितना इल्म है। हर एक के पीछे भाग पड़ना, हर एक की बात का यकीन कर लेना, ये मिच्योर ईमानदार की निशानी नहीं है, ये पुख्ता ईमानदार की निशानी नहीं है। मैं इस पर मज़ीद बात करूंगा, लेकिन उससे पहले चौथी तरह के जो लोग हैं वो हैं फ्लैशली क्रिश्चियन, यानी कि वो जो जिस्मानी ईमानदार हैं, सिर्फ जिस्म के एतबार से ज़िंदा हैं। और ये बिल्कुल आप कह लें कि इनको ज़्यादा कोई पता नहीं है। वो जिस्म की भी ख्वाहिश पूरी करते हैं, अपनी भी ख्वाहिश पूरी करते हैं। और ये जो लोग हैं ये चर्च भी जाते हैं, चर्च के अंदर भी होते हैं, लेकिन इनको ज़्यादा इल्म नहीं होता। ये इनका एक और बड़ा मसला है कि ये दूसरों के साथ एडजस्ट नहीं हो सकते, दूसरों के साथ ये काम नहीं कर सकते। और इसके लिए पौलुस रसूल ने करंथियों के पहले ख़त में पौलुस और अपुल्लोस की बात की, और उसने कहा कि कैसे ये जो लोग हैं ये उनकी एक निशानी है जो जिस्मानी क्रिश्चियन हैं या जिस्मानी ईमानदार हैं, यानी कि जिस्म की भी ख्वाहिश पूरी करते हैं और अपनी भी ख्वाहिश पूरी करते हैं, चर्च भी जाते हैं और दूसरी ज़िंदगी भी इनकी जारी रहती है। यानी कि ये पूरी तरह से मैच्योर नहीं होते, ये पूरी तरह यीशु मसीह को नहीं जानते। लिखा है कि अब है भाइयों, यीशु मसीह में जो हमारा खुदावंद है उसके नाम के वसीले से मैं तुमसे इल्तमास करता हूँ कि सब एक ही बात कहो और तुम में तफरके ना हो, बल्कि बहम यक दिल और यक राय होकर कामिल बने रहो। यक राय होकर और यक दिल होकर कामिल बने रहो, क्योंकि ए भाइयों तुम्हारी निस्बत मुझे खुलोए के घराने वालों से मालूम हुआ है कि तुम में झगड़े हो रहे हैं। मेरा ये मतलब है कि तुम में से कोई तो अपने आप को पौलुस का कहता है और कोई अपुल्लोस का, कोई कैफा का, कोई मसीह का। क्या मसीह बट गया? क्या पौलुस तुम्हारे खातिर मसलूब हुआ या तुमने पौलुस के नाम से बपतिस्मा लिया? पौलुस रसूल बताना चाहते हैं कि बहुत सारे लोग जो चर्च जाने वाले हैं, ईमानदार हैं, अभी वो मैच्योर नहीं हैं, वो स्पिरिचुअल नहीं हैं। चर्च जाना सिर्फ आपको रूहानी नहीं बना सकता है,
بہت سارے ہیں جو جاتے ہیں لیکن پھر بھی یہ ساری باتیں ان کے اندر ہیں۔ آج چرچز ایسے لوگوں سے بھرے ہوئے ہیں۔ روحانی بنا جا سکتا ہے لیکن سٹیپ بائی سٹیپ۔ کتنی طرح کے لوگ ہیں؟ پہلے نمبر پر وہ لوگ جو فطری ہیں، انہیں کوئی پتہ نہیں، نفسانی ہیں، وہ کھوئے ہوئے ہیں، انہیں خدا کے باتوں کا پتہ نہیں ہے، وہ خدا کے منصوبوں کو قطعاً نہیں جانتے ہیں، ان کا علم نہیں ہے، وہ بالکل اس دنیا کے ہیں، مکمل طور پر چرچ سے باہر ہیں، یعنی کہ ان کا کوئی تعلق واسطہ خدا کے ساتھ اور چرچ کے ساتھ نہیں ہے۔ دوسرے وہ ہیں جو روحانی ہیں، اور روحانی بنانا خدا کا ہم سب کو مشن ہے۔ خدا ہم سب کو روحانی طور پر میچور اور بالغ دیکھنا چاہتا ہے۔ خدا ہمیں پختہ دیکھنا چاہتا ہے روحانی طور پر۔ اور تیسرے نمبر پر وہ ہیں جو بیبی کرسچن، یعنی کہ بچے ہیں ابھی ایمان میں، اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ یہ سچائیوں سے واقف نہیں ہیں، ابتدائی باتوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ آج پاکستان کی کلیسیا کے اندر بہت سارے لوگ ابتدائی چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ پالوس رسول فرماتے ہیں بس آؤ مسیح کی تعلیم کی ابتدائی باتیں چھوڑ کر کمال کی طرف قدم بڑھائیں، اور مردہ کاموں سے توبہ کرنے اور خدا پر ایمان لانے کی، اور بپتسم اور ہاتھ رکھنے اور مردوں کے جی اٹھنے اور ابدی عدالت کی تعلیم کی بنیاد دوبارہ نہ ڈالیں، اور خدا چاہے تو ہم یہی کریں گے۔ ابتدائی باتوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ وقت کے لحاظ سے تمہیں استاد ہونا چاہیے تھا، میچور ہونا چاہیے تھا، روحانی ہونا چاہیے تھا۔ جنہیں روحانی ہونا چاہیے تھا وہ بھی بچے ہیں۔ اور چوتھی طرح کے وہ ایماندار ہیں جنہیں فلیشلی کرسچن کہتے ہیں، یعنی کہ بدن کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں، چرچ جاتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، لیکن دوسروں کے ساتھ وہ ایڈجسٹ نہیں ہو سکتے۔ انہیں کہتے ہیں بدن کے مطابق زندگی گزارنے والے، جسمانی بدن کی خواہشوں کو پورا کرنے والے۔ تو آخر میں جس چیز کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جو خدا کا ہمارے بارے میں منصوبہ ہے، یو کین بی اے اسپرچوئل، آپ روحانی بن سکتے ہیں۔ یہ ممکن ہے کہ خدا آپ روحانی بنے۔ خدا آپ کو روحانی بنانا چاہتا ہے، لیکن یاد رکھیں یہ گریجول ڈیولپمنٹ ہے، یہ سلسلہ وار زندگی آپ کی بہتر ہوتی ہے، یعنی کہ سلسلہ وار آپ روحانی بنتے ہیں۔ یہ ایک عہد ہے جو آپ خدا کے ساتھ باندھتے ہیں، یہ ایک عہد ہے جو خدا کے ساتھ آپ نے باندھنا ہے، اور ہر روز آپ نئے بنتے جاتے ہیں، ہر روز آپ کی زندگی جو ہے وہ بدلتی جاتی ہے، ہر روز آپ یسوع مسیح کی طرح بنتے جاتے ہیں۔ خدا کا منصوبہ ہے کہ ہم اس کے بیٹے یسوع مسیح کی طرح بنیں۔ یہ سڈنلی نہیں ہوگا، یہ اچانک نہیں ہوگا، یہ راتوں رات نہیں ہوگا۔ مسلسل خدا کے ساتھ چلنے سے ایسا ممکن ہے کہ آپ روحانی بن سکتے ہیں۔ ہنوک کے بارے میں آپ نے سنا ہے، کلام مقدس فرماتا ہے کہ ہنوک لمبے عرصے کے لیے زمین پر زندہ رہا، وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا، 365 سال خدا کے ساتھ چلتا رہا، اور وہ خدا کو پسند آیا، اور خدا نے اسے اٹھا لیا تاکہ موت کو نہ دیکھے۔ اور عبرانیوں کے خط کا مصنف کہتا ہے کہ بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ ہنوک اٹھا لیا گیا تاکہ موت کو نہ دیکھے۔ وہ میچور ایماندار تھا، وہ روحانی انسان تھا، 365 برس خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ یہ روحانی بننے کا سیکرٹ ہے، یہ روحانی بننے کا راز ہے، مسلسل خدا کے ساتھ چلنا، راتوں رات نہیں، سڈنلی اچانک نہیں۔ لیکن آپ حوصلہ نہ ہاریں، یہ ممکن ہے، ہمت نہ ہاریں، آپ خدا کے ساتھ چلتے رہیں، مسلسل آپ گرو کرتے جائیں گے۔ ہر ایماندار کی زندگی کے بارے میں یہی ہے۔ ہم شروع میں خدا کی باتوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ پہلا سٹیپ ہے ایک عام آدمی یا ایک دنیاوی انسان، نفسانی آدمی یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے، پھر اس کے بعد روحانی، اس کے بعد بنتا ہے بیبی کرسچن بھی ہیں، اس کے بعد کچھ ہیں جو بدن کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، خدا کا مشن یہ ہے کہ وہ ہمیں روحانی بنائے، وہ ہمیں میچور ایماندار بنائے، وہ ہمیں دوسروں سے مختلف بنائے، اور آپ کو روح القدس کی ضرورت ہے۔ روح القدس
आपकी ज़िंदगी के अंदर पावर लेकर आता है। खुदा का रूह आपकी मदद करता है। मैंने देखा है कि खुदा के रूह ने बारहा कई मुकामात पर, जब मैंने खुद अपनी ज़िंदगी में तजर्बा किया कि गलती करने के दरपे था, खुदा के रूह ने रोका। खुदा का रूह हमारी मदद करता है, खुदा का रूह हमें संभालता है। और फिर मैच्योरिटी या ईमान में पुख्तगी तब तक नहीं आती जब तक आप दुखों में से नहीं गुजरते हैं। जब तक आप दुख में से नहीं गुजरते हैं तब तक मैच्योरिटी नहीं आती। और यहाँ पर पौलुस रसूल की मैं बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। पौलुस रसूल फरमाते हैं कि गर्ज ये नहीं कि मैं पा चुका या कामिल हो चुका हूँ, बल्कि उस चीज़ के पकड़ने के लिए दौड़ा हुआ जाता हूँ जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। पौलुस रसूल कहता है कि मैं दौड़ रहा हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ, हर रोज़ मैं यीशु मसीह को के साथ चलने की कोशिश कर रहा हूँ। और मेरा ये ईमान है कि हम सब वर्क इन प्रोग्रेस हैं, हम ज़ेर तामीर इमारतें हैं, हम कभी मुकम्मल नहीं होंगे। रोज़ शदीद ख्वाहिश यीशु मसीह की पैरवी करने की, रोज़ शदीद ख्वाहिश उसे खुश करने की, ये हमें मैच्योर और रूहानी बनाती है। ये हमें खुदा की बातों को समझने, खुदा के भेदों, खुदा के मंसूबों को समझने में हमारी मदद करती है। हम कभी भी पूरी तरह से रूहानी नहीं बन सकते, लेकिन मुसलसल उसके साथ चलने से, रोज़ अपने आप को चेक करने से हम ग्रो करते हैं, हम उसके मंसूबों को समझते और जानते हैं। पौलुस रसूल खुद फरमाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि मैं पा चुका या मैं कामिल हो चुका हूँ, बल्कि उस चीज़ के पकड़ने के लिए दौड़ा हुआ जाता हूँ जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। कहता है कि यीशु मसीह ने जिस काम के लिए मुझे चुना था, मैं उसको पूरा करने की कोशिश करूं। हर रोज आपकी जुस्तजू, हर रोज जांफशानी, रोज सिद्के दिल से उसकी पैरवी करने की आरजू होना, ये रूहानी होना है, ये रास्तबाजी है। आप गलती नहीं करना चाहते, आप अपने सच्चे दिल से यीशु को खुश करना चाहते हैं, ये रूहानी है। लेकिन कभी भी आप कामिल नहीं हो सकते, कभी भी आप उस निशान तक पूरी तरह से नहीं पहुंच सकते। पौलुस रसूल फरमाते हैं, लेकिन जब आप मुसलसल खुदा के साथ चलते रहते हैं, उसकी मर्जी पूरी करने की आरजू आपके दिल में रहती है, तो आप रूहानी तौर पर मजबूत हो जाते हैं। इसलिए मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप रूहानी बने, मुसलसल उसके साथ चलें। खुदावंद आपकी ज़िंदगी को बरकत दे। आमीन।